بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نفلی عبادات میں راہ اعتدال حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے پوچھا کیا یہ خبر درست ہے کہ تم رات بھر عبادت کرتے ہو اور پھر دن میں نفلی روزہ رکھتے ہو میں نے کہا کہ ہاں حضور میں ایسا ہی کرتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا لیکن اگر تم ایسا کرو گے تو تمہاری آنکھیں بیداری کی وجہ سے بیٹھ جائیں گی اور تمہارے جسم لاغر ہو جائیں گے جان لو کہ تم پر تمہارے نفس کا بھی حق ہے اور بیوی بچوں کا بھی اس لیے کبھی نفلی روزہ بھی رکھو اور کبھی بلا روزے کے بھی رہو جاگ کر عبادت بھی کرو اور نیند بھی لو بحوالہ صحیح بخاری حدیث نمبر 1153 اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین